कैसा हुआ भाई? सही है ना अभी? आप बदतमीजी कर रहे हो। थ्रेट क्या रहा है आपको? थ्रेट किस चीज़ से कर? मुझसे थ्रेट कर रहे हो तो पर्चा कराओ जाके। अस्सलाम वालेकुम आए सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब आज 29 दिसंबर 2025 एक इंतहाई अफसोसनाक खबर जिसने सोशल मीडिया पर सनसनी फैलाई हुई है। जी हाँ, कानून के रखवाले और फिर वही कानून का मजाक उड़ा रहे हैं। जी हाँ, अगर एक मशहूर यूट्यूबर, एक नामी गरामी शख्स जिसके पास पैसा है, उसके साथ इस तरह हो सकता है, तो सोचिए कि एक आम शख्स की, एक आम आदमी की क्या हालत हो सकती है। बहुत ही अफसोसनाक वाकया जिसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। और रजब भट्ट जो कि पर्सनली मुझे तो पसंद नहीं है, ना ही मैंने उनको कभी फॉलो किया है, और बहुत सारे लोग जो रजब भट्ट के साथ इख्तलाफात रखते हैं आज वो भी रजब भट्ट के हक में बोल रहे हैं। जी हाँ, इस वक्त मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर एक ही आवाज़ उठ रही है कि इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन जो किया जा रहा है वो कतन दुरुस्त नहीं है। रजब भट्ट के साथ होने वाले वाक़ये की हम तमाम लोग शदीद मज़म्मत करते हैं, और मेरी जो आप लोग कम्युनिटी हैं, आप लोग भी मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा कि क्या रजब भट्ट के साथ जो हुआ वो सही हुआ या फिर वो गलत हुआ। तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखूंगी, आपको बताऊंगी कि आज जो वकला ने रजब भट्ट की दुर्गत बनाई है, इसके पीछे असल कहानी क्या है, और आपको ये भी बताएंगे कि इस केस में अब मजीद क्या पेशरफ्त हुई है, और ये भी बताऊंगी कि रजब भट्ट पर हमला करने वाले जो वकला हैं उनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है। तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखने से पहले हमेशा आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले कुछ अरसे से आप लोग देख रहे हैं कि जितने भी फेमस यूट्यूबर्स हैं जो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, जो बहुत दूसरे ममालिक में भी देखे जाते हैं, और उनकी वजह से जनाब बहुत ज़्यादा एक ठीक है लोग पसंद करते हैं। जैसे कि हम लोग इंडिया के एक यूट्यूबर हैं ध्रुव राठी करके उनका नाम है, उनको देखते हैं, पसंद करते हैं, पता चलता है कि जो उनका ताल्लुक भारत से है। इसी तरह अगर बात करें डक्की भाई की, रजब भट्ट की, तो ये एक बड़े फेमस यूट्यूबर्स हैं, इनकी तादाद जो है फॉलोअर्स की वो भी मिलियंस में है, तो डेफिनेटली ये पाकिस्तान को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ऐसे में सोचिए कि जब हम अपने यूट्यूबर्स के साथ इस तरह का सलूक करते हैं कि एक को जेल में बंद करते हैं, फिर आपने उसकी पूरी कहानी सुनी जेल से आने के बाद, और दूसरे को हम कोर्ट के अंदर जनाब तशद्दुद का निशाना बना डालते हैं, और फिर वो वीडियोस वायरल होती हैं। और सोचिए कि जब वो दूसरे मुल्क में या दूसरे ममालिक के लोग जब उसको देखेंगे तो वो क्या सोचेंगे कि हमारे ऐसे नामी गरामी शख्सियात, हमारे ऐसे फेमस यूट्यूबर्स, और उनकी हमारे मुल्क के अंदर क्या रिस्पेक्ट है। मैं फिर वंस अगेन यही कहूँगी कि मैं रजब भट्ट के हक में नहीं हूँ, बल्कि मैं आज होने वाले वाक़ये की मज़म्मत कर रही हूँ। आपको बताऊँगी, मारूफ पाकिस्तानी यूट्यूबर 29 दिसंबर 2025 को कराची सिटी कोर्ट में पेशी के दौरान हाजिर हुए थे, और आप लोग जानते हैं कि उन पर एक केस चल रहा था, और उसके साथ ही जनाब जब वो वहाँ पर पहुँचे तो कुछ वकला ने उन पर हमला किया। हमला इतना ज़ोरदार था और इतने अजीबो गरीब किस्म के वो वकला जिन्होंने उन पर हमला किया, न सिर्फ हमला किया, उन्हें मारा पीटा, तशद्दुद का निशाना बनाया। और इस दौरान जो रजब भट्ट हैं उनके जबड़े से, उनके बाजू से और उनके मुंह से बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है, मुबैना तौर पर, कि खून निकलता दिखाई दिया। जी हाँ, इसके साथ ही आपको बताऊंगी, वीडियो में दिखाया गया कि हमला आवर वकला ने रजब भट्ट पर तशद्दुद किया, जिसमें उनके जबड़े मुंह से खून बहाकर इनके साथ मौजूद टिकटॉकर जो नदीम नानी वाला हैं उन्हें भी शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। इसके साथ ही तशद्दुद की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, लेकिन जब वकला ये तशद्दुद कर रहे थे तो वो अपने तमाम जो साथी थे उनको कह रहे थे कि वीडियोस नहीं बनानी। आप ज़रा सोचिए कि कानून के जो रखवाले हैं वही कह रहे हैं कि वीडियोस नहीं बनानी हमारी इस शर्मनाक हरकत की। लेकिन आपको पता है ऐसी चीज़ें छुपती नहीं हैं, और बिल आखिर वही हुआ जिसका डर था। किसी ने भी वहाँ पर कमरे उधर जो अदालत में हाथे में वीडियोस बनाई, वो वीडियोस सोशल मीडिया पर लीक भी कर दी गई। इसके साथ ही आपको बताऊंगी कि रजब भट्ट के साथ बहुत ही बुरा सलूक किया गया, उन्हें बाहर घसीटा गया, बदसलूकी की गई, उन्हें गालम गलौज किया गया, और साथ ही साथ उनके साथ
انتہائی غلیظ قسم کی حرکات کی گئی اور انہیں زبردستی اس چیز پر اکسایا گیا کہ معافی مانگو. جی ہاں، یعنی کہ عدالت کے باہر یہ وکلا جو ہیں انہوں نے اپنی عدالت لگائی ہوئی تھی. عدالت نے بعد میں رجب بھٹ کی جو ضمانت تھی جس کی وجہ سے وہ وہاں پر حاضر ہوئے تھے اسے 13 جنوری 2026 تک بڑھا دیا ہے. لیکن یہاں پر جو ہوا ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے. اس کے ساتھ ہی آپ کو بتاؤں گی کہ اس کیس کا جو قانونی پس منظر ہے، رجب بھٹ کے خلاف توہین مذہب کا مقدمہ درج ہے جس کے تحت انہیں عدالت میں پیش ہونا تھا. وہ عبوری ضمانت حاضر کرتے ہوئے جناب وہاں پہنچے اور اسی دوران معاملہ بگڑ گیا اور وکلا نے ان پر شدید تشدد کرنا شروع کر دیا. تشدد کرنے والوں کا موقف جو ہے وہ اب تک سامنے جو آ سکا ہے وہ یہ ہے کہ جو وکلا رجب بھٹ پر حملہ آور ہوئے ہیں ان کا کہنا ہے کہ رجب بھٹ نے ان کے خلاف توہین امیز بات کی تھی اور ان کی توہین کی تھی جو کہ تمام وکلا کمیونٹی کے لیے باعث شرم تھی. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے جو رجب بھٹ کا بیان سنا ہے اس میں میں نے صرف اتنا سنا ہے کہ انہوں نے کسی ایک وکیل مبینہ طور پر جن کا نام علی ریاض سولنگی ہے ان کو ٹارگٹ کیا ہے. لیکن یہ تمام جو وکلا کمیونٹی ہے ان تمام لوگوں کا مسئلہ کیسے ہو گیا؟ اچھا، آج کل جو ہمارے وکلا ہیں ان کا ایک یہ بھی مسئلہ ہے، یہ ٹک ٹاک پہ بڑے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں اور جب بھی کسی ٹک ٹاکر کا کسی یوٹیوبر کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو یہ بلا وجہ بیچ میں کود پڑتے ہیں کیونکہ ان کو ویوز چاہیے. انہیں بہت سارے ایسے وکیل ہیں جو کہ وہاں پر ٹک ٹاک کے تھرو فیمس ہو رہے ہیں اور ڈیفینیٹلی ان کے کیسز میں پھر اضافہ بھی ہوتا ہوگا، انہیں فائدہ بھی ہوتا ہوگا. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ کسی کے پیچھے بھی پڑ جاتے ہیں اور پھر وہاں پر ایک لمبی جو وہ ویڈیوز اور ان کا سلسلہ چلتا ہے ٹک ٹاک کے اوپر. تو اس طرح سے وکلا جو ہیں وہ ویوز کے چکر میں کہا جاتا ہے کہ جی وہ رجب بھٹ کے پیچھے پڑ گئے تھے. اور رجب بھٹ نے کہا جو میں وہ چاہوں گی آپ لوگوں کو سنواؤں. ہم نے نام بھی PCL میں ڈلوا دیا، ہم نے پاسپورٹ بھی بلاک کروا دیا، ہم نے اس کو UK سے لاہور بھی بلا لیا. لیکن سب آپ کو بات ہوں، نہ آپ کی اتنی ورتھ ہے اور نہ آپ اتنے کیلیبر کے مالک ہیں کہ آپ مجھے UK سے لاہور بلا سکیں، آپ میرا پاسپورٹ بلاک کروا سکیں. تو جناب یہ وہ بیان تھا جس کو پرسنلی ایک وکیل کے اوپر اٹیک کیا گیا تھا، لیکن اس نے تمام وکلا برادری کا اس کو مسئلہ بنا دیا اور انہیں وہاں پر پیٹا. اور ایک وکیل کا ویڈیو بیانیہ جو ہے وہ بھی اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے جس میں وہ یہ کہتا نظر آتا ہے کہ بڑا اپنے آپ کو شیر سمجھتا تھا، ہم نے اسے سبق سکھا دیا ہے. اس کے ساتھ ہی جناب وکلا برادری کو شاید لگتا ہے کہ اب ان کے اوپر کوئی قانون نہیں ہے یا ان کے اوپر کوئی پوچھ گچھ کرنے والا نہیں ہے، جو کہ انتہائی شرمناک بات ہے. اس وقت ٹویٹر کا رخ کریں تو بہت سی مشہور شخصیات جو ہیں اس پر رد عمل دیتی نظر آ رہی ہیں اور تمام تر وہ لوگ جو رجب بھٹ کو پسند نہیں کرتے وہ بھی اس چیز کی، اس واقعے کی شدید مذمت کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ سوچئے کہ پاکستان میں ایک مشہور یوٹیوبر کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہے تو ایک عام شخص کا وہاں پر کیا حال کیا جاتا ہوگا. اس کے ساتھ ہی رجب بھٹ کی بہن غزل جواد بھی ان کے حق میں کھڑی نظر آئیں. اس کے ساتھ ہی ان کی اہلیہ جو ہیں انہوں نے بھی انصاف کی اپیل کی ہے. اس کے ساتھ آپ کو بتاؤں گی کہ سندھ حکومت کے جو وزیر داخلہ ہیں انہوں نے اس واقعے کی سخت مذمت کی ہے اور حکومت کے جناب وزیر داخلہ ہیں انہوں نے اس واقعے کی سخت مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ تحقیقات کی جائیں گی اور اس کی قانونی کارروائی بھی ہوگی. اس کے ساتھ ہی پولیس نے مقدمہ جو ہے وہ ملزمان کے خلاف درج کر لیا ہے اور وہ CCTV فوٹیجز بھی جمع کر رہی ہے تاکہ ان شخصیات کے خلاف جنہوں نے رجب بھٹ پر تشدد کیا ہے ان کے خلاف کارروائی کی جا سکے. عدالتی پیش رفت میں رجب بھٹ کی جو قبل از جو ضمانت ہے وہ جناب اگلی تاریخ جنوری تک جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے اور اس میں بھی ان کو مزید ان کی جو ضمانت ہے اس میں توسیع کر دی گئی ہے. اور اس کے ساتھ ہی مشہور شخصیات جو ہیں وہ اس پر اپنا رد عمل دیتی نظر آ رہی ہیں. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ رجب بھٹ میں کئی سالوں میں کئی متعدد قسم کے تنازعات اور کئی قسم کے مقدمات جو ہیں وہ درج ہوئے. توہین مذہب کے مقدمات اور پرفیوم 295 ویڈیو پر بھی قانونی مقدمات رہے، مسائل رہے. مئی 2025 میں ایک شہری کے ساتھ جناب ان کا ایک تنازع رہا جس میں بعد انہوں نے معافی مانگ لی. یہ تنازعات اس کے بارے میں عوامی بحث کو مزید بڑھا چکے ہیں، لیکن تشدد خود عدالت میں ہونے والا کیس اور جس پر قانونی سیکیورٹی سوالات اٹھ رہے ہیں. اس وقت سوشل میڈیا صارفین بہت بڑی تعداد میں رجب بھٹ کے حق میں بول رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جو ہوا وہ غلط ہوا. اس قسم کے واقعات کوئی روک تھام ہونی چاہیے اور اس معاملے میں قانونی طور پر اس کی شفافیت اور اس کے جو تمام تر پہلو ہیں اس کا انصاف ہونا چاہیے. آپ کیا کہنا چاہیں گے رجب بھٹ کے حوالے سے؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں کیا سمجھتے ہیں کہ وکلا نے جو کیا وہ صحیح کیا یا پھر رجب بھٹ کے ساتھ جو ہوا وہ غلط ہوا؟ اپنی رائے لازمی دیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کرنا نہیں بھولیے گا. مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے. ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ.